ويتفضل بإنظار الخاطئين. أنا المسيء المعترف الخاطئ العاثر. اور خطاکاروں کو مہلت دے کر ان پر فضل و کرم کرتا ہے. میں ایک بد عمل خطاکار اور لغزش کرنے والا ہوں. انا الذي اقدم عليك مجترئا، انا الذي عصاك متعمدا. میں ہی وہ ہوں جس نے جرأت کے ساتھ تیرا سامنا کیا ہے، میں ہی وہ ہوں جس نے قصدن تیری نافرمانی کی ہے. انا الذي استخفى من عبادك وبارزك، انا الذي هاب عبادك وامنك. میں ہی وہ ہوں جس نے بندوں سے اپنے گناہوں کو چھپایا ہے اور تیرے سامنے علل اعلان گناہ کیا ہے. میں ہی وہ ہوں جو بندوں سے ڈرا ہے اور تیرے سامنے بے خوفی سے آیا ہے. انا الذي لم يرهب سطوتك ولم يخف بأسك، انا الجاني على نفسي. میں ہی وہ ہوں جو نہ تیری سطوت سے مروب ہوا ہے اور نہ تیری ہیبت سے خوف زدہ ہے. میں ہی وہ ہوں جس نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے. انا المرتهن ببليتي، انا القليل الحياة، انا الطويل العناء. میں ہی وہ ہوں جو اپنی ہی بلا میں خود گرفتار ہوا ہے. میں ایک کم ترین حیا والا اور طویل ترین زحمتوں والا ہوں.